الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگان محترم اور برادران عزیز سورہ تکاثر کا بیان کچھ عرصے سے چل رہا ہے جس کی آخری آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے یہ فرمایا کہ تم سے ان ساری نعمتوں کے بارے میں ضرور پوچھا جائے گا جو تم یہاں استعمال کر رہے ہو. کیا پوچھا جائے گا؟ اس کے بارے میں میں نے ایک حدیث آپ کو سنائی تھی کہ جس میں نبی کریم سرورِ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ چار باتیں ہیں کہ جب تک ان چار باتوں کا بندے سے سوال نہ ہو جائے اس وقت تک وہ آگے نہیں بڑھ سکے گا قیامت کے دن. ان چار باتوں میں سے ایک بات یہ کہ عن عمرہ فیما افنا، کہ اپنی عمر کو اس نے کس چیز میں ختم کیا. وعن شبابہ فیما ابلا، اپنی جوانی کو اس نے کس طرح بوڑھا کیا، اس کو کس کام میں خرچ کیا. اور تیسری بات جس کا بیان پچھلے جمعہ میں میں نے شروع کیا تھا وہ یہ ہے کہ یہ پوچھا جائے گا کہ عمالہ من اين اكتسبه وفيما انفق، اس کے مال کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ اس نے کہاں سے کمایا اور کہاں خرچ کیا. اور جیسا میں نے عرض کیا تھا مال ہر وہ چیز مال میں داخل ہے جس سے انسان دنیا میں نفع اٹھاتا ہے. روپیہ پیسہ ہو، ساز و سامان ہو، گھر ہو، سواری ہو، یہ سب مال ہے. کہاں سے کمایا اس کا جواب دینا پڑے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے کمائی کے کچھ طریقے جائز قرار دیے ہیں اور کچھ ناجائز قرار دیے، کچھ حلال ہیں کچھ حرام ہیں. ہمیں حکم یہ دیا گیا ہے کہ جو مال بھی حاصل کرو جائز طریقے سے حاصل کرو، حرام طریقے سے بچو. تو قیامت میں پوچھا جائے گا کہ ساری زندگی جتنا مال کمایا یا جس سے تم نے نفع اٹھایا وہ کہاں سے آیا تھا، جائز اور حلال طریقے سے آیا تھا یا حرام طریقے سے. اگر حرام طریقے سے آیا تھا تو وہ تمہیں جہنم میں لے جانے والا ہے، وہ تمہارے لیے آگ کے انگارے ہیں. تو میں یاد کر رہا تھا پچھلے جمعہ کہ بہت سے حرام کام تو وہ ہیں جو ہر آدمی جانتا ہے،
چوری ہے، ڈاکا ہے، غصب ہے، دھوکہ بازی ہے، وغیرہ وغیرہ. ہر ایک آدمی جانتا ہے کہ یہ حرام ہے، رشوت ہے. لیکن بہت سے کام ایسے ہیں جو ہم لوگ اپنے بے دھیانی میں کیے جاتے ہیں اور خیال نہیں ہوتا کہ ہم حرام طریقے سے یہ مال حاصل کر رہے ہیں، جس کی کچھ مثالیں میں نے پچھلی مرتبہ آپ کی خدمت میں پیش کی تھی کہ ایک ملازم ہے، وہ اپنی ڈیوٹی کے پورے اوقات کام میں نہیں لگاتا، تو اس کے نتیجے میں جو آمدنی حاصل ہو رہی ہے اس کا وہ حصہ جو اس نے کام میں نہیں لگایا وہ حرام، تنخواہ کا وہ حصہ حرام. جھوٹے سرٹیفکیٹ لے کر چھٹی لے لی تو یہ چھٹی بھی حرام، اور اس دن کی جو تنخواہ اس کے مال میں آئی وہ بھی حرام، وہ حرام مال مل گیا اس کے اندر. یہ وہ چیز ہے کہ جس میں عام طور سے لوگ خیال بھی نہیں کرتے کہ ہم نے کسی حرام کام کا ارتکاب کیا ہے. اچھے خاصے پڑھے لکھے، سمجھدار، دیندار، نمازی، لیکن معاملات میں آ کر وہ اس بات کا دھیان نہیں کرتے. یا کسی بھی شخص سے کوئی چیز اس کی خوش دلی کے بغیر حاصل کرے. لا يحل مال امرئ مسلم الا بطيب نفس منه، کسی بھی مسلمان کا مال حلال نہیں ہے جب تک کہ اس نے خوش دلی سے آپ کو نہ دیا ہو. اگر آپ نے زور زبردستی کر کے دباؤ ڈال کر اس کے مال پر قبضہ کر لیا یا اسے حاصل کر لیا، چاہے اس نے دے دیا ہو لیکن بیچارہ مجبور ہو کر دے رہا ہے، تو وہ بھی حلال نہیں، وہ ناجائز ہے. فقہائے کرام نے یہاں تک لکھا ہے کہ آدمی اگر کوئی چیز خریداری کرنے کے لیے گیا تو بیچنے والے نے کوئی قیمت بتائی، آپ نے کم کرایا، تو تھوڑا بہت معمولی طور پر کہہ دینا کہ بھائی نہیں اس نے کم کر دو، اس میں تو کوئی حرج نہیں ہے. تجارت میں ایسا ہی ہوتا ہے کہ بیچنے والا پیسے زیادہ لگاتا ہے اور خریدنے والا کم کرنا چاہتا ہے، کوئی حرج نہیں. لیکن اتنا اصرار کرنا اس کے اوپر، اتنا اصرار کرنا کہ وہ زد ہو جائے اور سوچے بھائی جاؤ اس بلا کو ٹالو کسی طرح، چلو جی جس طرح کہہ رہا ہے اسی طرح دے دو. اب اس کا دل خوش نہیں تھا، خوش دلی سے نہیں دے رہا تھا، لیکن چونکہ آپ اس کے سر پر مسلط ہو گئے اور اس کو جان چھڑانا مشکل ہو گیا، تو اس نے بےچارے نے سوچ کر کے بھائی یہ جان چھوڑ نہیں رہا، چلو دے دو جتنے بھی کہہ رہا اتنے بھی دے دو. تو یہ جو آپ نے رعایت کروائی یہ رعایت نہیں ہے، یہ زبردستی ہے، اور یہ خوش دلی کے بغیر لیا، لہٰذا وہ حلال نہیں آپ کے. یہاں تک فقہائے کرام نے اس مسئلے کو بیان کیا ہے کہ کسی کے دل پر دباؤ ڈال کر یا اس کے اوپر مسلط ہو کر کوئی چیز اگر آپ وصول کریں گے تو وہ حرام ہوگی. آج کل شادی بیاہ کے معاملات میں یہ بکثرت نظر آتا ہے، کسی کے یہاں شادی ہو رہی ہے اور عزیز رشتے دار جو ہیں وہ تحفے دیتے ہیں. اگر تحفہ خوش دلی سے دے رہے ہیں، دل چاہ رہا بھی ہمارا ایک عزیز ہے، رشتے دار ہے، اس کے یہاں خوشی کا موقع ہے، چلو میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں اس کو کوئی ہدیہ دوں، تحفہ دوں، اپنی خوش دلی سے دے، بہت اچھی بات ہے، کوئی گناہ نہیں بلکہ ثواب ہے. کسی مسلمان کا دل خوش کرنا حدیث میں آتا ہے کہ تحادو تحابو، تو ایک دوسرے کو ہدیہ دیا کرو، آپس میں محبت پیدا ہو. لیکن اگر دل تو چاہ نہیں رہا، دل اندر سے مچل رہا ہے کہ بھائی کاش کہ مجھے دینا نہ پڑتا، لیکن آپ اس خیال سے دے رہے ہیں کہ نہیں دیں گے تو ناک کٹ جائے گی معاشرے میں، اور شادی والا کیا کہے گا کہ اس شادی کے موقع پر کوئی تحفہ ہی نہیں دیا. تو اس دباؤ میں آ کر جو سب دے رہا ہے وہ دینا بھی نہ جائے، اس کا لینا بھی نہ جائے. اور آج کل تو باقاعدہ فہرستیں بنتی ہیں،
لوگوں کے گھرانوں میں جو فلاں فلاں موقع پر اتنے پیسے دیے تھے وہ ایک طرح سے اس کے ذمہ قرضہ ہو جاتا ہے کہ جب کبھی اس کی آن شادی ہوگی تو مجھے بھی اتنے دینا پڑے گا. یہ 100% حرام کام ہے. یہ قرآن کریم نے اس کو منع فرمایا, وہاں آتے تم ریبل یارو فی امبال الناس فلا یربو عند اللہ. تو خوش دلی کے بغیر جب تک دوسرے کی خوش دلی نہ ہو اس کا کوئی مال اپنے تصرف میں لانا یہ بالکل حرام ہے, ناجائز ہے, اور اس کے بارے میں پوچھا جائے گا قیامت کے دن. آج کل چندے کرنے کا بھی بڑا رواج ہے, مسجدوں کے چندے, مدرسوں کے چندے, اور کسی خیراتی کاموں کے چندے. تو اگر کوئی شخص کسی خیراتی کام میں چندہ دیتا ہے خوش دلی سے, بہت اچھی بات ہے, ثواب کا کام ہے. مسجد میں چندہ دے, مدرسے میں دے, کسی بھی خیراتی کام میں دے, تو یہ چندہ دینا, اس کا حصہ لینا بڑا ہی ثواب کا کام ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی بڑی فضیلت رکھی ہے. ایک پیسہ بھی اگر اخلاص کے ساتھ دیا جائے تو قرآن کریم میں کہ اللہ تعالیٰ اس کو 700 گنا زیادہ بڑھا دیتے ہیں, بہت زیادہ ثواب کا کام ہے. لیکن چندہ اس طرح لینا کہ کسی آدمی کی خوش دلی تو ہے نہیں, دباؤ میں آ کر وہ چندہ دے رہا ہے. مثلا مجمع عام میں چندہ شروع ہو گیا, عام طور سے مجمع عام جمع کر کے بھائی پلا کام کے لیے چندہ دے رہا ہے, بھائی لو دو. اب کچھ لوگ تو ایسے ہیں جو باقی دینا چاہتے ہیں, خوش دلی سے دے دیں گے. لیکن بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اندر سے دل تو چاہ نہیں رہا دینے کو, لیکن اس لیے دے رہے ہیں کہ بھائی مجمع میں سب لوگ دے رہے ہیں, اگر میں نہیں دوں گا تو میری ناک کٹ جائے گی, تو اگر میں نہیں دوں گا تو لوگ کیا کہیں گے کہ یہ اتنا بخیل ہے, اتنا کنجوس ہے کہ اس موقع کے اوپر بھی اس نے چندہ نہیں دیا. اس خیال سے اگر دے رہا ہے تو وہ ریاکاری کی وجہ سے دے رہا ہے, دکھاوے کی وجہ سے دے رہا ہے, نہ دینے کا ثواب نہ لینے والے کے لیے اس کا استعمال کرنا جائے. اس لیے ہمارے حضرت کے ملوث مولانا تھانوی قدس اللہ تعالیٰ صدرہ نے فرمایا کہ مجمع عام میں, ایسے مجمع میں چندہ کرنا یہ اچھا نہیں, کیونکہ ہو سکتا ہے اس میں کوئی آدمی بیچارہ زور زبردستی میں دے جائے, ناجائز ہے. بلکہ ہمارے حضرت حکیم الامت مولانا تھانوی عبداللہ نے تو یہاں تک فرمایا کہ بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ لوگ چندہ لینے کے لیے جاتے ہیں کسی دکان پر, کسی تاجر کے پاس, تو اگر کوئی عام آدمی چلا جائے چندہ لینے کے لیے تو خیال ہے کہ پتہ نہیں وہ دے گا نہیں دے گا. لیکن کوئی بڑی شخصیت ساتھ لے کے چلے گا, بڑی شخصیت جس کا روب ہو, جس کا ایک وقار ہو, تو بڑے بڑی شخصیت آ گئی تو اب وہ بیچارہ جو جس سے چندہ مانگا جا رہا ہے وہ اس کے اندر مجال نہیں ہے کہ وہ انکار کر سکے, اتنا بڑی شخصیت میرے پاس آ گئی اور مانگ رہی ہے تو میں چندہ مانگ رہی ہے تو میں دینے پر مجبور ہوں. نہ اس کا دل چاہ رہا ہے دینے کا, نہ اس کے پاس اس کے دل میں خوشی ہے دینے کی, لیکن اتنا بڑی شخصیت نے آ کر مجھ پر اپنا دباؤ ڈال دیا, اس کا صرف آ جانا ہی یہ کافی ہے اس کام کے لیے کہ اس کے اوپر دباؤ پڑ گیا. صدر فرماتے ہیں ایسا کرنا جائز نہیں, ایسا چندہ حلال نہیں. تو شریعت نے اتنی باریک بینی کے ساتھ یہ احکام عطا فرمائے ہیں کہ جو پیسہ بھی تمہارے پاس آ رہا ہے اس کے بارے میں سوچو کہ آیا حلال طریقے سے آیا یا حرام طریقے سے آیا. اگر حرام طریقے سے آیا تو لاکھوں روپے بھی ہو تو ٹھوکر مار دو, اور اگر حلال طریقے سے آیا تو تھوڑا بھی آئے گا تو تمہارے لیے برکت کا سبب بنے گا. آج جو معاشرے کے اندر ایک طوفان برپا ہے, لوگ مصیبت میں ہیں, عذاب میں گرفتار ہیں, جدھر دیکھو ایک ناامیدی کی فضا نظر آتی ہے. حکومت کی طرف دیکھو, محکموں کی طرف دیکھو, کوئی نظام ہے ہی نہیں سرے سے, اور قتل و غارت گری کا بازار گرم ہے, جان مال آبرو محفوظ نہیں ہے, مصائب کا لوگ شکار ہیں. یہ درحقیقت اس کی بہت بڑی وجہ یہ ہے ہمارے معاشرے میں حلال و حرام
آمدنی کا فرق مٹ گیا. پیسہ آ رہا ہے جہاں سے بھی آئے، پیسہ آ جائے کسی طرح بھی آئے، اور آج مل جائے جلدی مل جائے، اس فکر میں نہ حلال و حرام کی تمیز ہے، نہ جائز و ناجائز کی تمیز ہے. اس کی وجہ سے معاشرے کے اندر یہ فساد بڑھتا ہے. یہ حرام چیز جو ہے نا، یاد رکھو، حرام چیز یہ دنیا کے اندر بھی تباہی لاتی ہے. چاہے تھوڑی دیر کے لیے آدمی بظاہر مزے اڑا لے، لیکن دنیا کے اندر بھی تباہی لاتی ہے. دنیا کے اندر بھی انسان جو ہے وہ مصیبتوں کا شکار ہوتا ہے، اس کی بے برکتی ہوتی ہے. تو بھائی یہ سب باتیں ہم کہہ تو رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمت سے ہمیں اس پر عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. یاد رکھو، کسی وقت بھی یہ آنکھ بند ہو جائے گی، کسی وقت بھی ہم قبر کے اندر چلے جائیں گے، کسی وقت بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہوں گے، اور اس وقت ایک ایک پیسے کا حساب دینا ہوگا. ہم مال ہی بن عین اکتسبا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم 1400 سال پہلے سے ہمیں خبردار کر دیا کہ دیکھو یہ وقت آنے والا ہے، اور جو کچھ کمائی کر رہے ہو اس کا تمہیں حساب دینا ہوگا اللہ تبارک و تعالیٰ کے. اللہ تعالیٰ یہ فکر ہمارے دلوں میں پیدا فرما دے، آمدنی ہماری حلال کر دے. ہماری آمدنی حلال ہو جائے تو معاشرہ سدھر جائے. دوسری بات یہ اسی مال کے بارے میں یہ فرمائی کہ وفیم انفق، سوال صرف یہ نہیں ہوگا کہاں سے کمایا تھا، سوال یہ بھی ہوگا کہاں خرچ کیا، جائز کام میں کیا، حرام کام میں کیا، ناجائز کام میں کیا. اور جائز کام میں بھی جو کیا وہ شریعت کی حدود میں رہ کر کیا یا شریعت کی حدود سے باہر رہ کر کیا. ایک تو پہلی بات یہ کہ جہاں خرچ کر رہا ہے آدمی وہ حلال ہو حرام نہ ہو. فرض کرو پیسے خرچ تو کر رہا ہے لیکن کسی حرام کام کے لیے کر رہا ہے، حرام کام کے لیے کر رہا ہے، اعوذ باللہ. کوئی اس کے ذریعے پیسے تو ہیں، ان پیسوں سے حرام چیزیں خرید رہا ہے، جن کا استعمال کرنا ہی حرام ہے. کوئی اللہ بچائے شراب خریدے، کوئی خنزیر خریدے، کوئی اللہ بچائے ایسے گانے بجانے کے آلات خریدے کہ جو ناجائز ہے. تو یہ مال کا غلط استعمال ہے، اور اس کو قرآن کریم نے تبذیر کہا ہے. ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، قرآن کریم میں ہے. ایسی فضول خرچی کرنے والے، فضول خرچی سے مراد یہ کہ ناجائز کام میں خرچ کرنے والے، جس شیطانوں کے بھائی ہیں. تو ایک تو ہے کہ ناجائز کام نہ ہو جس میں خرچ، رشوت دے رہا ہے مثلا، رشوت دے کر خرچ تو کر رہا ہے لیکن رشوت دے کر کوئی ناجائز کام کرا رہا ہے، یہ سب حرام کام میں خرچ ہے. دوسرا یہ کہ حلال کام ہے اس میں خرچ کر رہا ہے، لیکن حلال کام میں فضول خرچی کرتے ہیں. فضول خرچی کا مطلب یہ ہوتا ہے، ذرا سمجھ لیجئے، کہ جس کا نہ تو دنیا میں کوئی فائدہ نہ آخرت میں کوئی فائدہ. جس کے کچھ مثالیں میں نے پہلے بھی دی تھی کہ کوئی شخص ضائع کر دے، اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت کو ضائع کر دے، کھانا اس طرح کھایا کہ جو بچا وہ نالی میں پھینکنا پڑتا. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت کا کہ ناشکریہ کہ اس کو پھینک دو. بہت ساری مثالیں آپ کو پہلے دے چکا ہوں کہ یہ ناجائز کام ہے کہ آدمی اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت کو اس طرح ضائع کرے کہ کسی بھی مخلوق کے کام نہ آئے. اللہ تعالیٰ کا رزق ہے، وہ کسی نہ کسی مخلوق کے کام آنا چاہیے. آج ہم ذرا معاشرے پر نظر دوڑا کے دیکھو، دعوتیں ہوتی ہیں، کتنا ضیاع ہوتا ہے، کتنا ضائع ہوتا ہے. خاص طور سے جو آج کل خود نکالنے کا سلسلہ چلا ہے نا، بوفے سسٹم، تو اس میں جب پلیٹ بھرنے کا وقت آیا تو بس بے سوچے سمجھے اتنی بھر لی کہ حوث میں آ کر کہ بعد میں کھا نہیں سکے، پھینکنا پڑا. یہ غلط استعمال ہے، فضول خرچی ہے. اتنا نکالو جتنا کھا سکو، اور پھر ضرورت ہو بعد میں لے لو،
لیکن بیکار ضائع کرنے کا کوئی جواز نہیں. ہزاروں لاکھوں روپے کا کھانا روز ضائع ہوتا ہے ہمارے گھروں میں, ہوٹلوں میں, دعوتوں میں, لاکھوں روپے کا. اگر یہ بچ جائے کسی اللہ کے بندے کے کام آ جائے تو فضول خرچی. اسی میں میں نے بہت ساری مثالیں آپ کو پہلے بھی دے چکا ہوں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. دوسری فضول خرچی یہ ہوتی ہے کہ آدمی کوئی خرچ کرے دکھاوے کے لیے. اگر کوئی آدمی اپنی راحت کے لیے خرچ کر رہا ہے زیادہ, اپنی راحت مقصود ہے, کوئی اس میں کوئی گناہ نہیں. مثلاً یہ کہ آدمی گزارا تو کر سکتا ہے معمولی کپڑوں کے اندر بھی, ٹاٹ کے کپڑے پہن لے اس سے بھی گزارا ہو سکتا ہے, لیکن اپنی راحت حاصل کرنے کے لیے باریک کپڑے پہن رہا ہے, موٹے کپڑوں سے اضطراب کرتا ہے. باریک کپڑا جو زیادہ قیمتی ہے وہ خریدا, لیکن اپنی راحت کے لیے خریدا, اپنے آرام کے لیے خریدا. مقصد کسی کو دکھانا نہیں, اپنی راحت کو کی غرض سے خریدا. یہ فضول خرچی نہیں ہے. بعض لوگ اس کو بھی فضول خرچی سمجھتے ہیں, یہ صحیح نہیں. یہ کوئی فضول خرچی جائز نہیں کہ آدمی اپنی راحت کے لیے کرے, بلکہ اگر اپنا دل خوش کرنے کے لیے کچھ تھوڑی بہت سجاوٹ بھی کرے. کپڑا ایک ہی قسم کا تھا لیکن ایک زیادہ خوبصورت لگ رہا ہے, زیادہ اس کے اندر کوئی ایسا کام بنا ہوا ہے کہ دیکھنے میں اچھا لگتا ہے, تو آدمی کو دل چاہتا ہے کہ میں یہ سجاوٹ والا کپڑا پہنوں. اس کے اندر بھی کوئی حرج نہیں, یہ بھی جائز. اچھا, کسی شریعت نے اس کے اوپر کوئی پابندی نہیں لگائی, لیکن اس لیے پہنے, اس لیے خریدے تاکہ دنیا میں میرا نام ہو کہ دیکھو کیسا شاندار کپڑا پہنتا ہے, یا لوگ اس کو دیکھ کر مجھے بڑا آدمی سمجھے. یہ جب خیال آ جائے گا تو یہ دکھاوا ہو گیا, یہ اسراف اور فضول خرچی ہو گئی. ہمارے حضرت حکیم الامت مولانا خان صاحب تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دیکھو کوئی شخص مکان بنا رہا ہے, تو مکان کا ایک درجہ تو یہ ہے کہ ایسا مکان بنا لے جو قابل رہائش ہے. جھونپڑی ہے یا کچی چھت ہے, کچی دیواریں ہیں, تو رہائش کے قابل تو ہے وہ, تو وہ تو خیر جائز ہے ہی. ایک یہ ہے کہ بھائی رہائش ہی نہیں ہے, ذرا آسائش بھی ہو, یعنی آرام بھی ہو. یہ نہ ہو کہ جب برسات آئے تو چھت چمک رہی ہے, لہٰذا پختہ چھت ڈال دی, پختہ دیواریں بنا دی, اور اس میں نسبتاً آرام کا انتظام کر دیا, گرمی سردی سے بچاؤ ہو, بارش سے بچاؤ ہو. تو یہ آسائش, رہائش کے بعد دوسرا درجہ آسائش یعنی آرام, یہ بھی جائے. پھر آسائش اس طرح بھی حاصل ہو سکتی ہے کہ بھائی بنا تو دیا گھر, لیکن اس کے اوپر کوئی رنگ نہیں ہے, کوئی پلسٹر نہیں ہے, ویسے ہی گھر کھڑا کر دیا ہے, تو یہ بھی ہو سکتا ہے. لیکن کوشش کرتا ہے بھائی میں اس کو ذرا خوبصورت بناؤں تاکہ میں جب داخل ہوں تو اچھا لگے مجھے, تو اس کے اندر پلاسٹر بھی کر لیا, اس پر رنگ بھی لگا دیا. یہ آرائش, وہ آرائش جس کا مقصود اپنے آپ کو خوش کرنا ہو کہ جب میں داخل ہوں تو دل خوش ہو میرا گھر کے اندر, اور میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کروں, ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ کہوں اور داخل ہو جاؤں. اس لیے آرائش کرنا بھی کوئی گناہ نہیں, جائز طریقے سے آرائش کرنا بھی جائے. ایک چوتھا درجہ ہے نمائش. نمائش یہ کہ ایسا گھر بناؤ کہ دنیا میں شہرہ ہو اس کا, محلے والے کہیں بھائی ہارے سارے محلے میں سب سے اچھا گھر بلا کا ہے, اس لیے بنا رہا ہے. تو یہ نمائش ہے, یہ ہے حرام اور یہ ناجائز, اور یہ اسراف اور فضول خرچی ہے. تو رہائش جائز, آسائش جائز, آرائش جائز. جو منع ہے وہ کیا ہے؟ نمائش, کہ میں دوسروں کو دکھا کر بڑا بننے کی خاطر کوئی کام کر رہا ہوں, یہ حرام, یہ ناجائز, یہ فضول خرچی میں داخل. تو فضول خرچی کی یہ تفصیل حضرت نے بیان فرمائی. تو آخرت میں جہاں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پوچھا جائے گا کہاں سے کمایا, وہاں یہ بھی پوچھا جائے گا فیم انفقا, کہے میں خرچ کیا. اگر رہائش کے لیے کیا, آسائش کے لیے کیا, آرائش کے لیے کیا, جائز ہے تمہارے لیے. لیکن اگر نمائش کے لیے کیا ہے تو پھر وہ تمہارے لیے وبال ہوگا آخرت کے اندر. اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو اس سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے, اپنی رحمت سے
ان سوالات کا صحیح جواب تیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری زندگی کو اللہ تبارک اپنی رضا کے مطابق ڈھال دے. تو آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.